अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले खबर देंगे हमास जंगजुओं की सिहोनी फौज के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। हमास के हमले में 2 इस्राएली फौजी हलाक हो गए। तर्जुमान इस्राएली फौज के मुताबिक हलाक होने वालों में एक मेजर जनरल और एक मेजर शामिल है। 5 फौजी शदीद जख्मी। हलाकतों में इजाफे का खदशा है। खबर दे रहे हैं हमास जंगजुओं की सिहोनी फौज पर के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। हमास के हमले में 2 इस्राएली फौजी हलाक हो गए हैं। तर्जुमान इस्राएली फौज के मुताबिक हलाक होने वालों में एक मेजर जनरल और एक मेजर शामिल है। 5 फौजी शदीद जख्मी। हलाकतों में इजाफे का खदशा है। गजा तनाज़े के पेश नज़र एक और अमरीकी ओहदेदार मुस्ताफ़ी। अमरीकी महकमा खारजा में इसराइल और फ़लस्तीनी अमूर के माहिर एंड्रयू मिलर ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए। खबर एजेंसी के मुताबिक अमरीकी नायब मुआविन वज़ीर खारजा एंड्रयू मिलर ने गजा बहरान पर इस्तीफ़ा दिया। एंड्रयू मिलर अपने शोबे में मुस्ताफ़ी अमरीकी एहलकारों में सबसे सीनियर हैं। एंड्रयू मिलर फ़लस्तीनियों के हकूक़ और रियासत के हक़ के हामी थे। एंड्रयू मिलर इसराइल नवाज पॉलिसियों के खिलाफ थे। एंड्रयू मिलर का कहना है कि अब अपने खानदान के साथ वक्त गुजारूंगा। अमरीकी महकमा खारजा में इसराइल और फ़लस्तीनी अमूर के माहिर एंड्रयू मिलर ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए। गजा तनाज़े के पेश नज़र एक और अमरीकी ओहदेदार मुस्ताफ़ी। अमरीकी महकमा खारजा में इसराइल और फ़लस्तीनी अमूर के माहिर एंड्रयू मिलर ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए। खबर एजेंसी के मुताबिक अमरीकी नायब मुआविन वज़ीर खारजा एंड्रयू मिलर ने गजा बहरान पर इस्तीफ़ा दिया। एंड्रयू मिलर अपने शोबे में मुस्ताफ़ी अमरीकी एहलकारों में सबसे सीनियर हैं। एंड्रयू मिलर फ़लस्तीनियों के हक़ और रियासत के हक़ के हामी थे। एंड्रयू मिलर इसराइल नवाज पॉलिसियों के खिलाफ थे। एंड्रयू मिलर का कहना है कि अब अपने खानदान के साथ वक्त गुजारूंगा। अमेरिका के साथ सिक्योरिटी मुज़ाकरात की सख्त ज़रूरत नजर आ रही है। रूसी सदारती तर्जुमान दिमित्री पेस्कोव ने कहा, यूक्रेन तनाज़े में अमरीकी शमूलियत पर भी बातचीत होनी चाहिए। यूक्रेन समेत तमाम मुतनाज़े अमूर पर जामे बातचीत के हक में है। रूस और अमरीका की बातचीत के मौज़ूआत पर फहरिस्त बढ़ रही है। मसाइल का अंबार लगा हुआ है। आलमी सलामती से वाबस्ता बहुत से मामलात हैं। खबर दे रहे हैं यह अहम खबर है। अमरीका के साथ सिक्योरिटी मुज़ाकरात की सख्त जरूरत नजर आ रही है। रूसी सदारती तर्जुमान दिमित्री पेस्कोव ने कहा, यूक्रेन तनाज़े में अमरीकी शमूलियत पर भी बातचीत होनी चाहिए। यूक्रेन समेत तमाम मुतनाज़े अमूर पर जामे बातचीत के हक में हैं। रूस और अमरीका की बातचीत के मौज़ूआत पर फहरिस्त बढ़ रही है। मसाइल का अंबार लगा हुआ है। आलमी सलामती से वाबस्ता बहुत से मामलात हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तवानाई समेत कौमी मंसूबों पर काम करने वाले गैर मुल्कियों की फूल प्रूफ सिक्योरिटी के लिए एपिक्स कमेटी का आज हंगामी इजलास तलब कर लिया है। इजलास में अमन व अमान की सूरत हाल के तमाम पहलुओं से तफसीली जायजा लिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म की सदारत में होने वाले एपिक्स कमेटी के अहम इजलास में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम भी शिरकत करेंगे। एपिक्स कमेटी के इजलास में नेवल और एयर चीफ्स भी शरीक होंगे। एपिक्स कमेटी का इजलास गैर मुल्कियों की फूल प्रूफ सिक्योरिटी, मुल्क में अमन अमान की ताज़ा तरीन सूरत हाल और दाखिली सलामती के 1 पॉइंट एजेंडे पर मुनक्किद हो रहा है। इजलास में सिक्योरिटी और अमन अमान के हवाले से अहम फैसलों की मंजूरी दी जाएगी। वजारत दाखिला की जानिब से इजलास को मुल्क में अमन अमान और गैर मुल्कियों के लिए सिक्योरिटी प्लान बारे ब्रीफिंग दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चीनी वज़ीर लियू जियानचाओ की सरबराही में वफ़द की मुलाकात हुई। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसाक डार, वफाकी वज़रा और चीनी सफ़ीर भी शरीक हुए। वज़ीर-ए-आज़म ने चीनी वज़ीर और वफ़द के अरकान का खैर मक़दम किया। चीनी वज़ीर ने कहा, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का हालिया दौरा चीन इंतहाई कामयाब रहा। चीन ने अपनी खारजा पॉलिसी में पाकिस्तान को खास मकाम दिया। चीन पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की की हिमायत जारी रखेगा। चीन CPEC के अपग्रेड वर्जन के लिए मुश्तरका तौर पर काम करेगा। हम CPEC के दूसरे मरहले पर अमल दरामद के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से भी चीनी वफ़द की मुलाकात हुई, जिसमें इलाकाई अमन व इस्तेहकाम समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल और पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। बानी PTI ने कहा है, पार्टी सतह पर मुज़ाकरात की हामी नहीं भरी। महमूद खानाचकज़ई को ज़रूर कहा है वो मुज़ाकरात करे। नून लीग से क्या मुज़ाकरात करेंगे, उनकी तो हुकूमत ही ख़त्म हो जाएगी। कमरा अदालत में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए बानी तहरीक इंसाफ का कहना था
کہ احسن اقبال نے بیان دیا بانی پی ٹی آئی 5 سال جیل میں رہیں گے۔ خیبر پختونخوا میں کوئی سیاسی مقدمہ نہیں بنایا گیا، پنجاب اور سندھ میں ہمارے خلاف مقدمات بنائے گئے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا پاکستان کو سرجری کی ضرورت ہے، سرجری عوامی مینڈیٹ رکھنے والا ہی کر سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن نے ہمارے حق پر ڈاکہ مارا، پوری قوم اس وقت عدلیہ کی طرف دیکھ رہی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں، اپنے اقتدار کی نہیں۔ حکومت نے خیبر پختونخوا کو بجلی فراہمی کی یقین دہانی کی خلاف ورزی کی۔ جیل سپرنٹینڈنٹ جیل میں ہونے والی ملاقات اور میٹنگز کینسل کرتا ہے، جلسوں کی اجازت نہیں، مجھے ملنے نہیں دیا جاتا۔ نواز شریف روز 40 لوگوں سے ملتے تھے۔ سیاسی جماعتیں اپنی انا کے لیے پاکستان کو نقصان پہنچا رہی ہیں۔ اسلام آباد کے سیاستدان ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے اور بات کرنے کو تیار نہیں۔ معاشرے میں نفرت کی سیاست پھیلائی جا رہی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں بہتر ہوتا کہ حکومت تمام اتحادیوں سے بات چیت کر کے بجٹ بناتی۔ اگر بجٹ میں پی پی کی رائے موجود ہوتی تو بہتر انداز میں آگے بڑھ سکتے تھے۔ شہباز شریف سے پوری امید ہے، پیپلز پارٹی سے کیے وعدے پورے کریں گے۔ اپنے تمام اتحادیوں سے اور خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی سے وہ پہلے سے بات چیت کر کے یہ بجٹ بناتے تاکہ ہم اپنے رائے دے سکے، اپنے مسائل کا ان کو بتا سکے۔ بجٹ بنا رہے ہو، اگر پاکستان پیپلز پارٹی کا رائے موجود ہوتا تو پھر میرا خیال میں ہم بہتر انداز سے آگے بڑھ سکتے ہیں۔ ہمارے پورے معاشرے میں یہ نفرت کی سیاست پھیلا رہے ہیں کہ ان کو پارلیمان میں ایک مثبت کردار ادا کرنا چاہیے، جمہوری قوتوں کو جمہوری قوتوں سے بات کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے پورا امید ہے اور ان کا نیت بھی بالکل صاف ہے کہ تمام وعدے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کیے ہیں انشاءاللہ تعالی وہ پورا کر کے دکھائیں گے۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی مذاکراتی کمیٹیوں کے درمیان طویل اجلاس بے نتیجہ رہا۔ فریقین کا مذاکرات کا دوسرا اور آئندہ 2 روز میں کرنے پر اتفاق ہوا۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی مذاکراتی کمیٹیوں کے درمیان وزیر اعظم ہاؤس میں تقریباً 4.5 گھنٹے طویل ملاقات ہوئی، جس میں پیپلز پارٹی کے مطالبات و تحفظات کا شکوار جائزہ لیا گیا۔ پیپلز پارٹی اپنے مطالبات کو تسلیم کرنے کے لیے مسلم لیگ نون کے سامنے ڈٹ گئی۔ پی پی نے امید ظاہر کی کہ جلد پیپلز پارٹی کے تحفظات دور کر دیے جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون کی مذاکراتی کمیٹی نے پیپلز پارٹی کو پنجاب سے متعلق صوبائی حکومت اور قائد نواز شریف سے بھی بات چیت کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے ایک بار پھر دھمکی دیتے ہوئے کہا ہے کہ صوبے میں 12 گھنٹوں سے زیادہ لوڈ شیڈنگ کسی صورت قبول نہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ عوامی رد عمل قابو سے باہر ہو جائے، لہٰذا وفاقی حکومت سنجیدگی کا مظاہرہ کرے۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے متعلق اجلاس ہوا، جس دوران صوبے میں لوڈ شیڈنگ کی تازہ صورتحال، ریکوری اور دیگر امور پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ کو بریفنگ میں بتایا کہ 1 ماہ میں کے پی حکومت کے تعاون سے 1 ارب روپے کی ریکوری کی گئی۔ پیسکو کی تنصیبات اور عملے کو پولیس کی سیکیورٹی فراہم کی گئی ہے۔ عید الاضحیٰ میں 0 لوڈ شیڈنگ کا وعدہ کیا گیا تھا، لیکن عمل درآمد نہیں ہوا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ بجلی سے جڑے مسائل حل کرنے کے لیے صوبائی حکومت مکمل تعاون کر رہی ہے۔ افسوس کی بات ہے کہ وفاقی حکومت اپنے وعدے پورے نہیں کر رہی۔ خاطر خواہ ریکوری کے بعد بھی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ ناروا لوڈ شیڈنگ کے باعث لوگوں کی زندگی اجیرن ہو گئی ہے اور عوامی رد عمل سخت ہوتا جا رہا ہے۔ لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج کسی ایک سیاسی جماعت یا صوبائی حکومت کا نہیں۔ رحمان بابا گریڈ اسٹیشن پر مقامی شہریوں نے ایک مرتبہ پھر ہلہ بول دیا۔ مشتعل افراد زبردستی گریڈ اسٹیشن میں گھس گئے اور بجلی بحال کر دی۔ پولیس نفری کی موجودگی میں گریڈ اسٹیشن میں مشتعل افراد داخل ہوئے۔ پولیس اہلکار گریڈ اسٹیشن میں مشتعل افراد کو داخل ہونے سے روکنے میں ناکام رہے، جس کے باعث ایک مرتبہ پھر رحمان بابا گریڈ اسٹیشن پر جمعہ کے روز صورتحال کشیدہ رہی۔ ترجمان پیسکو کے مطابق زبردستی فیڈرز بحال کرانے سے پیسکو کا رحمان بابا گریڈ اسٹیشن اندھیروں میں ڈوب گیا۔ مظاہرین کی جانب سے گریڈ میں زبردستی فیڈرز چالو کرانے سے گریڈ فالٹ کی وجہ سے بند ہو گئے ہیں اور فالٹ کی وجہ سے گریڈ اسٹیشن سے 32 فیڈرز کو سپلائی منقطع ہو گئی ہے۔
दोपहर 2 बजे मुजाहिरीन जबरदस्ती ग्रिड में दाखिल हुए और फीडर्स ऑन कराए। जबरदस्ती फीडर्स ऑन कराने से सिस्टम ओवरलोड हुआ और फॉल्ट की वजह से बिजली की तरसील मुअत्तल हुई। मुश्तैल मुजाहिरीन ने पेस्को अमले से तल्ख कलामी की और उनसे मोबाइल फोन छीन लिए। पेस्को टीम मुरम्मती काम में मसरूफ। बिजली की बहाली में घंटों लग सकते हैं। मुजाहिरीन की जानिब से मुसलसल अमल दखल से सारिफीन की परेशानियों में इजाफा हो रहा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की मुलाकात हुई। मुलाकात में वफाकी वज़ीर तवानाई, चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा और सेक्रेटरी तवानाई भी मौजूद थे। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में वज़ीर आला ने लोड शेडिंग पर तहफ़्फ़ुज़ात वफाकी वज़रा के सामने रख दिए। बिजली की फराहमी अवाम का बुनियादी हक है, एहतिजाज अवाम का हक है, उन पर मुकदमात नहीं दर्ज कर सकते। वफाकी वज़ीर तवानाई ने कहा कि लाइन लॉसेस वाले इलाकों में लोड शेडिंग मजबूरी है, मुफ्त बिजली का बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते। वफाकी वज़ीर दाखिला का कहना था कि मामलात को मुफाहमत से हल किया जाए। घरेलू बिजली सारिफीन पर 200 ता 1000 रुपए माहाना फिक्स चार्जेस आए, जबकि तिजारती सारिफीन पर मुकर्ररा चार्जेस में 300% और सनती इस्तेमाल पर 355% तक इजाफा किया गया है। नए टैरिफ का इतलाक 1 जुलाई से होगा। माहाना 301 ता 400 यूनिट इस्तेमाल करने वाले घरेलू सारिफीन 1 जुलाई से 200 रुपए माहाना मुकर्ररा चार्जेस अदा करेंगे और 401 ता 500 यूनिट इस्तेमाल करने वाले 400 रुपए अदा करेंगे। 501 ता 600 यूनिट इस्तेमाल करने वालों को 600 रुपए अदा करना होंगे। रिहायशी सारिफीन जो 601 ता 700 इस्तेमाल करते हैं वो माहाना 800 रुपए अदा करेंगे और 700 यूनिट से ज्यादा इस्तेमाल करने वाले माहाना 1000 रुपए मुकर्ररा चार्जेस अदा करेंगे। 5 किलोवाट से कम लोड वाले कमर्शियल सारिफीन माहाना 1000 रुपए, 5 किलोवाट या इससे ज्यादा लोड वाले कमर्शियल सारिफीन 500 रुपए से 2000 ता 25 किलोवाट इस्तेमाल करने वाले B1 के सनती सारिफीन 1000 रुपए, B2 कैटेगरी सारिफीन 2000 रुपए अदा करेंगे। 5000 किलोवाट इस्तेमाल करने वाले B3 कैटेगरी के सनती सारिफीन 2000 रुपए, जबकि B4 कैटेगरी के सारिफीन अब मौजूदा 440 रुपए से 2000 रुपए माहाना अदा करेंगे। वफाकी हुकूमत ने 7वीं कौमी मालियाती कमीशन अवार्ड में तोसी का फैसला किया है। ज़राए के मुताबिक कौमी मालियाती कमीशन को 1 जुलाई से पहले नया अवार्ड देना है और मौजूदा कौमी मालियाती कमीशन अवार्ड में तोसी करनी है। ज़राए के मुताबिक कौमी मालियाती कमीशन अवार्ड 5 साल के लिए होता है। नया अवार्ड तय न हो सके तो हुकूमत मौजूदा कौमी मालियाती कमीशन अवार्ड में तोसी कर सकती है। ज़राए का कहना है कौमी मालियाती कमीशन अवार्ड में तोसी हुकूमत की सिफारिश पर सदर मुमलिकत करता है। सूबों और मरकज के दरमियान 2011 से काबिल तकसीम वसाइल की तकसीम जारी है। ज़राए के मुताबिक 7वें अवार्ड के तहत सूबों को काबिल तकसीम वसाइल का 57.5% और मरकजी को 32.5% मिलना है। बलोचिस्तान का 930 अरब रुपए का सरप्लस बजट पेश कर दिया गया। वफाकी तर्ज पर ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहें 25%, ग्रेड 17 से 22 तक के मुलाजमीन की तनख्वाह 20% बढ़ाने की तजवीज़ है। रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 15% इजाफा किया जाएगा। बजट में डेवलपमेंट सेक्टर के लिए 321 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। तालीम के शोबे की तरक्की के लिए 149 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। गैर तरक्याती अखराजात का हजम 609 अरब है। और अब रुख करेंगे सियासी मंजरनामे का। साबिक सदर आरिफ अलवी कहते हैं फॉर्म 47 वालों के पास पावर ऑफ अटर्नी नहीं, हुकूमत में बैठे लोग कौम को गुमराह कर रहे हैं, आइन के दायरे में रहकर सबसे बात करना चाहते हैं। बातचीत होनी चाहिए और बातचीत के बगैर ये मसला हल नहीं होगा। हम हर उस शख्स का एहतराम करेंगे जो आइन बहाल करने के लिए हमारा साथ दे। फॉर्म 47 को आप समझते हैं पावर ऑफ अटर्नी, ये नहीं है के दायरे में रहना चाहते हैं। जिसने गासिब अंदाज से आइन पर कब्जा किया है वो आइन वापस करे, उससे भी बात कर लेंगे। मैंने सदर होते हुए अपना कोई जाती काम नहीं किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेट में पार्लिमानी लीडर इरफान सिद्दीकी ने कहा है कि 2017 के बाद से आज तक जनरल रिटायर्ड बाजवा से
سابق وزیر اعظم نواز شریف کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ اپنے ٹویٹ میں عرفان صدیقی نے محمد زبیر کے ٹی وی انٹرویو پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ میری مصدقہ معلومات کے مطابق پیناما کیس میں عدالتی فیصلے کے بعد سے آج تک جنرل باجوہ سے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ انہوں نے مزید کہا کہ بیگم کلثوم نواز کے انتقال پر 1 منٹ کی تعزیت کے سوا گزشتہ 7 سال میں کوئی ٹیلی فونک رابطہ بھی نہیں ہوا۔ سینیٹر فیصل وافجہ کہتے ہیں بجٹ کو کسی صورت کوئی روک نہیں سکتا، بجٹ ڈنکے کی چوٹ پر پاس ہوگا، ٹھوک بجا کر نچکاری بھی ہوگی، بجٹ میں ترامیم کی گنجائش ہے، ہم سب ٹیکسز کا اپنا اپنا بوجھ اٹھانے کو تیار ہیں، بجٹ میں کہیں کچھ کوتاہیاں اور نالائکی بھی ہے۔ وہ ABN نیوز سے گفتگو کر رہے تھے۔ ڈنکے کی چوٹ پہ ٹھوک بجا کے بجٹ بھی پاس ہوگا، ڈنکے کی چوٹ پہ ٹھوک بجا کے پرائیویٹائزیشن بھی ہوگی، اور اس کو کسی صورت بھی کوئی روک نہیں سکتا۔ اس میں ترامیم کی تو گنجائش ہے، اور جہاں ہم سب اپنا برڈن اٹھانے کو تیار ہو رہے ہیں ٹیکس کا، کہ وہ ملک کے حالات سے گزر رہا ہے، بٹ اس میں کہیں کہیں پہ کوتاہیاں بھی ہیں، کہیں کہیں پہ نالائکی بھی ہے۔ اس میں جو بہتری کر سکتے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں۔ میرے خیال ممبرز بڑے سیریس ہیں، سلیم مانڈی والا صاحب کے ایکسپیرینس کا بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور ممبرز میں بھی کنسنسس ہے، سب ایک آواز ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہاں کوئی کسی کو ڈیویٹ کرنے کی کوشش نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی عید الاضحیٰ پر بہتر انتظامات کی تعریف، کہا عید الاضحیٰ پر انتظامات دیکھ کر اچھا لگا، پنجاب کے عوام کی خدمت اللہ نے میرے نصیب میں لکھی ہے، صفائی کی مہم کو صرف عید تک محدود نہیں کرنا، صاف ستھرا پنجاب کا ویژن پورا سال جاری رکھنا چاہیے۔ صفائی ستھرائی کو جو نصف ایمان ہے، آدھا ایمان ہے، اس کو اسی طرح صبح جب آپ اپنے کام پہ آتے ہیں تو اسی جذبے کے ساتھ آپ اس کو شروع کریں، اور اسی جذبے کے ساتھ ختم کریں کہ یہ ہمارا گھر ہے، اس کو ہم نے صاف رکھنا ہے۔ بلکہ دیہات کے وہ علاقے یا رورل ایریاز جہاں پہ کبھی صفائی نہیں ہوئی، اس بار وہی صفائی جو شہری علاقوں میں ہوئی ہے وہ ہمارے دیہاتی علاقوں میں بھی ہوئی ہے۔ ہماری جو کوشش ہے اس کو چلتا رہنا چاہیے، کسی بھی وقت، کسی بھی دن کے کسی بھی وقت، ہفتے میں کسی بھی دن جو ہمارا پنجاب ہے اس کو چمکتا اور دمکتا رہنا چاہیے۔ پنجاب بھر میں 7 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی۔ محکمہ داخلہ نے پنجاب بھر میں جلسے جلوس، ریلیوں، دھرنوں اور احتجاج پر پابندی لگا دی۔ امن و امان کی قیام، انسانی جانوں اور املاک کے تحفظ کے لیے دفعہ 144 نافذ کی گئی۔ محکمہ داخلہ پنجاب کی جانب سے جاری اعلامیے کے مطابق پابندی کا اطلاق دہشت گردی کے خطرات کے پیش نظر کیا گیا۔ خطرات کے پیش نظر عوامی ہجوم دہشت گردوں کے لیے سافٹ ٹارگٹ ہو سکتا ہے۔ عوامی مفاد میں دفعہ 144 کا نفاذ صوبہ بھر میں جمعرات 27 جون تک کیا گیا۔ اعلامیے کے مطابق پنجاب بھر میں انتظامیہ حکم نامے پر عمل درآمد یقینی بنائے گی۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا ہے کہ PTI اور اتحادیوں نے احتجاج کی کال دی تو پنجاب میں دفعہ 144 لگا دی گئی۔ فارم 47 کی چیف منسٹر پنجاب کا ٹاؤٹ IG نان پروفیشنل شخص ہے۔ صوبے میں دفعہ 144 کی مذمت کرتے ہیں، ہمارے کارکنوں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں۔ کہ اس وقت پنجاب میں دفعہ 144 پورے پنجاب میں لگائی گئی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اور ہمارے الائڈ پارٹیز نے آج کال دی ہے کہ فری عمران خان آپ کے پروٹیسٹ ہونے چاہیے، گورنمنٹ پر امن پروٹیسٹ ہونے چاہیے، اور گورنمنٹ آف پنجاب اور جو فارم 47 کی چیف منسٹر پنجاب ہے اور اس کا جو ٹاؤٹ جو یہ IG پنجاب ہے، جو بالکل آپ سمجھیں کہ وہ نان پروفیشنل شخص ہے، ان لوگوں نے جناب اسپیکر پورے پنجاب میں دفعہ 144 لگا دی ہے، اور ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں۔ ضلع کورم میں سیکیورٹی فورسز کی گاڑی بارودی سرنگ سے ٹکرا گئی، پاک فوج کے 5 جوان شہید ہو گئے۔ ISPR کے مطابق شہید ہونے والوں میں حوالدار عقیل احمد، لانس نائک محمد تافیر، سپاہی انوش، سپاہی محمد اعظم خان اور سپاہی ہارون شامل ہیں۔ ISPR کا کہنا ہے کہ علاقے میں موجود دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔
کاروباری دنیا سے خبر دیں گے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا اختتام، کاروباری ہفتے کے آخری روز زبردست تیزی، ٹریڈنگ کے دوران اتار چڑھاؤ اور تیزی، 100 انڈیکس نے 79 اور پھر 80,000 کی بھی حد عبور کی، مارکیٹ 8 پوائنٹس کے اضافے سے 78,810 پر بند ہوئی۔ دن بھر مجموعی طور پر 436 کمپنیوں کے شیئرز میں کاروبار ہوا، 237 کمپنیوں کے شیئرز میں کمی جبکہ 137 کے شیئرز میں اضافہ ہوا۔ مسلسل 4 ہفتوں سے مسلسل مہنگائی میں اضافہ، ایک ہفتے میں 0.94% افراط زر میں اضافہ ہوا۔ ہفتہ وار مہنگائی 23.78% تک جا پہنچی۔ ادارہ شماریات نے ہفتہ وار مہنگائی سے متعلق اعداد و شمار جاری کر دیے۔ رپورٹ کے مطابق ایک ہفتے میں 25 اشیاء مہنگی ہوئیں، 21 اشیاء کی قیمتوں میں استحکام رہا۔ بیف، آٹا، دال، ماش اور چینی مہنگی ہوئی، آلو 5 روپے، پیاز 4 روپے 81 پیسے مہنگے ہوئے، لہسن 6 روپے 11 پیسے فی کلو مہنگی ہوئے، انڈے 2 روپے 5 پیسے فی درجن مہنگے، دال چنا 2 روپے 18 پیسے فی کلو مہنگی ہوئی، دال مونگ 4 روپے 74 پیسے فی کلو مہنگی ہوئی۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ کراچی شہر کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے، موسم خوشگوار ہو گیا۔ M9 موٹر وے، بحریہ ٹاؤن اور گلشن معمار میں بارش ہوئی۔ سرجانی، فیڈرل بی ایریا اور منگوپیر میں بادل جم کر برسے۔ نیو کراچی، گلشن اقبال، نارتھ کراچی، بہادر آباد، پرانی سبزی منڈی، صدر، کالا پل، بزرٹا لائن سمیت مختلف علاقوں میں بارش ہوئی۔ کورنگی سمیت دیگر علاقوں میں بوندا باندی، ٹھنڈی ہواؤں سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے ABN نیوز۔